बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों और सुनते कानों को महमूद मान का आदाब। अपनी इस वीडियो में हम 9th क्लास की दरसी किताब का सबक नंबर 5 कलीम और मिर्जा ज़हर दौर बेग का पार्ट बी पढ़ेंगे। तो अजीज तुलबा, बिना वक्त ज़ाया किए शुरू करते हैं हमारा आज का सबक। कबल इसके कि कलीम शिकायत करे, मिर्जा साहब बतौर दफा दखल मुकद्दर फरमाने लगे। बतौर दफा दखल के मानी है कि कलीम मियाँ की जो शिकायत है उनके ना आने की वजह से वो उसका कोई एतराज करें, कोई उज़र पेश करें। दफा दखल उज़र को खत्म करने के लिए मुकद्दर फरमाने लगे, यानी कि एडवांस में पहले ही उसकी वजाहत करने लग गए मिर्जा ज़हरदार बेग कि बंदे के घर में कई दिन से तबीयत अलील है। तबीयत अलील है यानी कि घर वाले जो हैं वो बीमार हैं। खफकान का आर्जा है। खफकान वहशत की बीमारी है। वहशत बिला वजह का खौफ होता है जो मरीज को लाहक हो जाता है। इसे उर्दू में खफकान का आर्जा कहते हैं। आर्जा मतलब बीमारी। इख्तलाज कलब का रोग है। रोग के मानी बीमारी के हैं और इख्तलाज कलब जिसमें दिल की धड़कन जो है वो गैर मामूली तौर पर बढ़ जाती है और दिल में घबराहट पैदा होनी शुरू हो जाती है। तो ऐसे मर्ज को कहते हैं अजीज तुलबा इख्तलाज कलब। अब जो मैं आपके पास से गया तो उनको गशी में पाया। गशी में पाया यानी कि वो बेहोश हो गए, इस वजह से देर हुई। पहले तो ये फरमाइए कि इस वक्त बंदा नवाजी फरमाने की क्या वजह है। बंदा नवाजी ये दिल्ली के लोगों की तहजीब का लफ्ज है कि आपने किस तरह से मेरी तरफ मेरी इज्जत अफसाई फरमाई। बंदा नवाजी की इज्जत अफसाई फरमाई, मेरी तरफ कैसे आप तशरीफ ले आए। कलीम ने बाप की तलब, अपना अनकार, बाई की इल्तिजा, माँ का इसरार, तमाम माजरा कह सुनाया। तलब के अब्बू ने उससे जो बाजपुरस की कलीम से, और अपना अनकार जैसे उसने अपने वालिद मोहतरम को जवाब दे दिया। इल्तिजा के मानी है दरख्वास्त के कि भाई ने मुझे रोकने की कोशिश की। माँ का इसरार, इसरार के मानी होते हैं अजीज तुलबा बार बार कहा, बार बार रोका कि भाई ऐसा ना करो। तमाम माजरा, माजरा किस्सा कहानी कह सुनाया, उसे बयान कर दिया मिर्जा। फिर अब क्या इरादा है कलीम, सिवाय इसके कि अब घर लौट कर जाने का इरादा नहीं है और जो आपकी सलाह हो, मशवरा हो, तजवीज हो, मैं वैसा करने के लिए तैयार हूं। मिर्जा, खैर नियत शब हराम। नियत शब हराम का मतलब है कि जैसे आप इरादा करके आए हैं इंशाल्लाह ताला वैसा ही हो जाएगा। शब हराम रात जो है, आप नियत शब हराम कि रात को अगर किसी किस्म का इरादा या कोई प्रोग्राम बनाया जाए तो वो अच्छा नहीं होता। नियत शब हराम की तरकीब के मानी ये होते हैं। सुबह तो हो यानी कि वो उन्हें कह रहे हैं कि रात को हम कोई प्रोग्राम नहीं बनाएंगे, क्योंकि दिल्ली के शुरफा के यहाँ ये ख्याल किया जाता है कि रात का जो प्रोग्राम होता है वो अच्छा नहीं होता। सुबह होगी तो हम इस मामले को देखेंगे। यानी कि वो ये लफ्ज कह के मिर्जा जो हैं वो अपने दोस्त कलीम को तसल्ली दे रहे हैं। आप बेतकल्लफ इस्तराहत फरमाइए। इस्तराहत का मानी होता है आराम कीजिए, और बेतकल्लफ यानी कि बिल्कुल भी आपको तकल्लफ करने की जरूरत नहीं। मैं जाकर बशोना वगैरह भेजे देता हूं। बशोना बिस्तर को कहते हैं। और मुझको मरीजा की तीमारदारी के लिए इजाजत दीजिए कि आज उसकी अलालत में इश्तदाद है यानी कि थोड़ी शदीद है, शिद्दत आ गई है उनकी तबीयत में। अलालत बीमारी कि जो उनका मर्ज है उसमें थोड़ी शिद्दत है, वो ज्यादा हो गई है। कलीम, ये क्या माजरा है? तुम तो कहा करते थे माजरा है यानी कि ये क्या कहानी है, ये क्या किस्सा है, ये क्या मामला है? तुम तो कहा करते थे कि हमारे यहाँ दोहरी महल सराय, महल सरा बड़ा सा घर,
متعدد دیوان خانے سے مراد ہے مہمانوں کے ٹھہرانے کی جگہ، جسے ہم مہمان خانہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ کئی پائیں باغ ہیں۔ پائیں باغ جو ہے عموماً بڑے بڑے گھروں میں، جو کہ نواب اور راجاؤں مہراجاؤں کے گھر ہوتے تھے، ان کی پچھلی جانب ایک باغ ہوتا تھا، اس کو بولتے ہیں پائیں باغ۔ حوض، بڑے بڑے پانی کے حوض، اور حمام اور کٹڑے۔ اب یہ جو لفظ کٹڑے آیا ہے، ایک ہی صحن کے اندر عزیز طلبہ اگر چھوٹے چھوٹے مکان بنے ہوئے ہوں گے تو انہیں کٹڑے بولتے ہیں، گھر کے بولتے ہیں۔ یعنی کہ کٹڑے سے مراد ہے گھر جو ایک چار دیواری کے اندر بنے ہوتے ہیں۔ اور گنج، اناج، غلہ، خزانہ اور دکانیں، اور سرائے مسافروں کے ٹھہرنے کی جگہ ہوتی ہے، جسے ہم کہتے ہیں آج کل ہوٹل یا ریسٹورنٹ، جس میں کھانے اور ساتھ میں ٹھہرنے کی جگہ ہوتی ہے۔ میں تو جانتا ہوں کہ عمارت کی قسم کی کوئی چیز ایسی نہ ہوگی جس کو تم نے اپنی ملک نہ بتایا ہو۔ ملک کے معنی ہے ملکیت نہ بتایا ہو۔ یہ حال ہے کہ ایک متنفس کے واسطے ایک شب کے لیے تم کوئی جگہ میسر نہیں۔ متنفس سے مراد کلیم کی اپنی ذات ہے، متنفس سانس لینے والے کے لیے، یعنی کہ مجھے انسان کے لیے ایک رات گزارنے کے لیے تمہارے پاس ڈنگ کی جگہ نہیں ہے۔ جو حالات تم نے اپنی زبان سے بیان کیے، ان سے یہ ثابت ہوتا تھا کہ جمعدار کے تمام ترکے پر تم قابض اور متصرف ہو۔ قابض قبضہ کیے ہوئے ہے، یعنی کہ تیرے اختیار میں ہے وہ۔ متصرف ہو، تم اس کو استعمال کرتے ہو، صرف استعمال کرنا۔ لیکن میں اس جاہو حشمت کا ایک شمع بھی نہیں دیکھتا۔ جاہو حشمت یعنی کہ اتنے بڑے مقام و مرتبے کا یا عزت کا کوئی چیز شمع بھی نہیں دیکھتا، یعنی کہ اس کا ایک پرتو بھی نہیں ہے، ایک رتی برابر چیز بھی ویسی نہیں ہے جیسی تم بیان کرتے رہے ہو۔ مرزا، آپ کو میری نسبت سخن سازی کا احتمال ہونا سخت تعجب کی بات ہے۔ میری نسبت، میری طرف سخن سازی صرف باتیں بنانا، احتمال ہونا، اعتراض ہونا، خطرہ پیدا ہونا، ڈر پیدا ہونا، اندیشہ پیدا ہونا کہ میں صرف باتیں کرتا ہوں، سخت تعجب کی بات ہے، میرے لیے حیرت کی بات ہے۔ اتنی مدت مجھ سے آپ سے صحبت رہی، اتنی مدت سے لمبے عرصے سے میں آپ کا دوست ہوں، صحبت رہی، اٹھنا بیٹھنا رہا، دوستی رہی، مگر افسوس ہے کہ آپ نے میری طبیعت اور میری عادت کو نہ پہچانا۔ یہ اختلاف حالت جو آپ دیکھتے ہیں، اختلاف حالت سے مراد ہے کہ جیسی حالت اب آپ دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ جو میں نے بیان کرتا تھا اس سے مختلف حالت، اختلاف حالت، مختلف حالت جو آپ دیکھتے ہیں، اس کی ایک وجہ ہے۔ بندے کو جمعدار صاحب مرحوم و مغفور نے متنبہ کیا تھا، منہ بولا بیٹا بنایا تھا، اور اپنا جانشین کر مرے تھے، یعنی کہ جب وہ فوت ہوئے تو مجھے اپنا نائب بنایا تھا۔ شہر کے کل رؤسا سے مراد ہے امیر لوگ، اس سے واقف اور آگاہ ہیں۔ واقف کے معنی جانتے ہیں، آگاہ ہے، انہیں علم ہے۔ ان کے انتقال کے بعد، یعنی کہ ان کے فوت ہونے کے بعد، لوگوں نے اس میں رکھنا اندازیاں کی۔ رکھنا اندازیاں یعنی کہ رکاوٹیں ڈالنا، اندازی کرنا، رکاوٹ ڈالنا، مشکل کھڑی کرنا۔ بندے کو آپ جانتے ہیں کہ بکھیڑے سے کوسوں دور بھاگتا ہے۔ بکھیڑا، لڑائی جھگڑا، کوسوں دور بھاگنا، دور ہٹ جانا۔ کوس کے معنی میل کی طرح ایک پیمانہ ہے، کوسوں دور بھاگتا ہے یعنی کہ میں بہت دور رہتا ہوں لڑائی جھگڑے سے۔ صحبت ناملائم دیکھ کر کنارہ کش ہو گیا۔ صحبت ناملائم خالص دلی میں جو زبان بولی جاتی ہے اس کا لفظ ہے کہ ناگوار طبیعت، ناراضی دیکھ کے لوگوں کی، کنارہ کش ہو گیا، پرے ہو گیا، چھوڑ دیا میں نے۔ لیکن کسی کو انتظام کا سلیقہ بندوبست کا حوصلہ نہیں کہ جمعدار کا جو مکان ہے وہاں پہ کوئی انتظام چلانے والا نہیں ہے، ڈھنگ سے، سلیقہ ڈھنگ نہیں ہے اس کا۔ اسی روز سے اندر باہر واہ ویلا مچی ہوئی ہے، واہ ویلا مچی ہوئی ہے یعنی کہ شور پڑا ہوا ہے، لڑائی پڑی ہوئی ہے، اور اس بات کے مشورے ہو رہے ہیں کہ بندے کو منا لے جائیں، یعنی کہ وہاں کے بہت سارے عقل مند لوگ جو ہیں وہ اس بات کی کوشش کر رہے ہیں
کہ بھئی اگر اتنی بڑی حویلی کا انتظام چلانا ہے تو کسی طرح سے مرزا کو منا کر واپس لے آئیں کلیم. لیکن آپ نے اس کا تذکرہ کبھی نہیں کیا. تذکرہ کرنا، بیان کرنا، بات کرنا. مرزا: اگر میں آپ سے یا کسی سے تذکرہ کرتا تو استقلال مزاج سے بے بہرا اور غیرت و حمیت سے بے نصیب ٹھہرتا. تو اب اس لائن میں کافی لفظ آئے ہیں، ان کے معنی دیکھیں. استقلال مزاج ثابت قدمی، طبیعت میں ٹھہراؤ، بے بہرا لا علم، اور غیرت و حمیت شرم و حیا. بے نصیب ٹھہرتا یعنی کہ اچھے مقدر والا نہ بنتا. اب آپ کو کھڑے رہنے میں تکلیف ہوتی ہے، اجازت دیجئے کہ میں جا کر بچھونا بچوا دوں اور مریضہ کی تیمار داری کروں. کلیم: خیر، مقام مجبوری ہے، یعنی کہ مجبوری کا وقت ہے، لیکن پہلے ایک چراغ تو بھیج دیجئے. چراغ. عزیز طلبہ، ان دونوں میں برصغیر میں ابھی بجلی کا رواج نہیں تھا، اس لیے اندھیرے میں کمرے روشن کرنے کے لیے وہ دیا جلایا جاتا تھا. تو اس سلسلے میں انہوں نے کلیم نے کہا ہے کہ چراغ بھیج دیجیے. تاریکی کی وجہ سے طبیعت اور بھی گھبراتی ہے. مرزا: چراغ کیا، میں نے تو لیمپ روشن کرانے کا ارادہ کیا تھا. لیمپ چراغ سے تھوڑا بڑا، جس میں اس وقت چونکہ برصغیر میں انگریز آ چکے تھے تو لیمپ کیروسین آئل سے، مٹی کے تیل سے جلایا جاتا تھا، اور اس کے اوپر شیشے کی وہ چمنی سی ڈالی جاتی تھی، اس کو لیمپ بولتے تھے. لیکن گرمی کے دن ہیں، پروانے بہت جمع ہو جائیں گے. پروانے، پتنگے، کیڑے جو روشنی کو دیکھ کر اس کی طرف اس کو پکڑنے کے لیے بھاگتے ہیں، اور آپ زیادہ پریشان ہو جائیے گا. اور اس مکان میں ابابیلوں کی کثرت ہے. کثرت ہے، بہت زیادہ تعداد رہتی ہے. روشنی دیکھ کر گرنے شروع ہو جائیں گے اور آپ کا بیٹھنا دشوار کر دیں گے. تھوڑی دیر صبر کیجئے کہ ماہتاب نکلا آتا ہے. ماہتاب کے معنی ہے چاند، کہ چاند طلوع ہو جائے گا تو چراغ کی ضرورت نہیں پڑے گی. کلیم جب گھر سے نکلا تو کھانا تیار تھا، لیکن وہ اس قدر طیش میں تھا، غصے میں تھا کہ اس نے کھانے کی مطلق پرواہ نہ کی. بالکل بھی رتی بھر بھی اس نے یہ نہ سوچا کہ مجھے کھانا کھا لینا چاہیے، بھوک لگی ہوئی ہے، اور بے کھائے نکل کھڑا ہوا. مرزا سے ملنے کے بعد وہ منتظر تھا کہ آخر مرزا خود پوچھیں گے ہی تو کہہ دوں گا. مرزا کو ہر چند کھانے کی نسبت پوچھنا ضرور تھا، کیونکہ اول تو کچھ ایسی رات زیادہ نہیں گئی تھی، دوسرے یہ اس کو معلوم ہو چکا تھا کہ کلیم گھر سے لڑ کر نکلا ہے، تیسرے دونوں میں بے تکلفی غایت درجے کی تھی. غایت درجے کی، انتہائی درجے کی، یعنی کہ بے حد زیادہ بے تکلفی تھی. عذر نہیں تھا، کوئی بھی بات بلا جھجک ایک دوسرے سے کہہ دیتے تھے. لیکن مرزا قصدن اس بات سے مترز نہ ہوئے، قصدن جان بوجھ کر مترز نہ ہوئے، کوئی اعتراض نہ کیا، کوئی وجہ نہ پوچھی. اور کلیم بیچارے کا بھوک کے مارے یہ حال کہ مسجد میں آنے سے پہلے اس کی آنتڑیوں نے کل حوالہ پڑھنی شروع کر دی تھی. عزیز طلبہ، آنتڑیوں کا کل حوالہ پڑھنا محاورہ ہے، ایسے موقع پر بولتے ہیں جب بہت زیادہ تیز بھوک لگی ہوئی ہوتی ہے، یعنی کہ بھوک کی شدت کو بیان کرنے کے لیے یہ محاورہ بولا جاتا ہے. جب اس نے دیکھا کہ مرزا کسی طرح اس پہلو پر نہیں آتا، یعنی کہ اس رخ پر کوئی بات ہی نہیں کرتا، اور عنقریب تمام شب کے واسطے رخصت ہوا چاہتا ہے، تو بیچارے نے بے غیرت بن کر خود ہی کہہ دیا. بے غیرت سے مراد یہاں کہ شرم و حیا کو پرے رکھ کر، سنو یار، میں نے کھانا بھی نہیں کھایا. مرزا: سچ کہو، نہیں جھوٹ بہکاتے ہو، یعنی کہ بلا وجہ مجھے چکر دے رہے ہو. کلیم: تمہارے سر کی قسم میں بھوکا ہوں. مرزا: تو مرتے خدا آتے ہی کیوں نہ کہا؟ اب اتنی رات گئے، کیا ہو سکتا ہے، دکانیں سب بند ہو گئیں، اور جو دو ایک کھلی بھی ہیں تو باسی چیزیں رہ گئی ہوں گی. باسی دوسرے دن کی، جس کے کھانے سے فاقہ بہتر ہے. گھر میں آج آگ تک نہیں جلائی، سلگنا جلانا، مگر ظاہر تم سے بھوک کی سہار ہونی مشکل معلوم ہوتی ہے، یعنی کہ تمہاری طبیعت سے لگ رہا ہے کہ ساری رات تم بھوک کے نہیں رہ سکتے. سہار نہیں،
सहार होनी मुश्किल मालूम होती है, यानी कि तुमसे बर्दाश्त होती नजर नहीं आती। द्यो इश्तिहा को जेर करना बड़ी हिम्मत वालों का काम है। द्यो इश्तिहा यानी कि भूत, जो भूख का भूत है या जिन है, उसको कंट्रोल करना, काबू करना मुश्किल होता है। एक तदबीर समझ में आती है, तदबीर एक तरीका, कि जाऊं शदामी भड़भूंजे के, जहां से गरम गरम खस्ता चने की दाल बनवा लाऊं। शदामी एक दुकानदार है, उसका नाम उसने, भड़भूंजे यानी कि वो दाने जो है भट्टी में भून कर बेचता है। बस एक धेले की मुझको तुम दोनों को काफी होगी, रात का वक्त है। बस एक धेले की। ये धेला जो है वो जब दिल्ली, जिस वक्त डिप्टी नजीर अहमद ने ये सबक लिखा, उस वक्त बरसगीर में देसी निजाम के रुपए पैसे थे कि 1 रुपए में 16 आने होते थे, और धेला जो है वो आने से छोटा सिक्का होता था। आधा आना कह लें उसको, एक धेला बोलते थे। रात का वक्त है। अभी कलीम कुछ कहने भी नहीं पाया था कि मिर्जा जल्दी से उठ बाहर गए और चश्मे जदन में यानी कि आंख चपकते ही चने बनवा लाए, बुने हुए चने ले आए। मगर धेले का कहकर गए थे, या तो कम के लाए या राह में 2-4 फंके लगा ले। फंके लगा लेना, मुंह में पक्के मार लिए, खा लिए 2-4 दफा। इस वास्ते के कलीम के रूबरू यानी कि कलीम के सामने 2-3 मुट्ठी चने से ज्यादा ना थे। मिर्जा, यार हो तुम बड़े खुशकिस्मत के इस वक्त भाड़ मिल गया, बट्टी वाला मिल गया। जरा वल्लाह हाथ तो लगाओ, देखो तो कैसे बुलस रहे हैं, यानी कि देखो कितने गरम गरम हैं, और सोंधी सोंधी खुशबू भी अजीब ही दिल फरेब है। सोंधी सोंधी, हल्की हल्की, प्यारी प्यारी खुशबू अजब ही दिल फरेब है, दिल को खींच रही है। यानी कि भूख लगी हो तो चने भी जो हैं वो कोरमे की तरह लजीज लगते हैं कि बस बयान नहीं हो सकता। ताज्जुब है, हैरानी है कि लोगों ने खस और मट्टी का इतर निकाला। खस घास फूस का, और मट्टी का इतर यानी कि मट्टी में से खुशबू निकाली, मगर भुने हुए चनों की तरफ किसी का जहन मुंतकिल नहीं हुआ। कोई फन हो कमाल भी क्या चीज है। देखिए, इतनी तो रात गई है, मगर शदामी की दुकान पर भीड़ लगी हुई है, रश बहुत है, बहुत सारे लोग हैं, ग्राहक है वहां पे। बंदे ने बात तहकीक सुना है, यानी कि बड़ी रिसर्च की है, बड़ी सच्ची बात सुनी है कि हजूरे वाला के खासे में, हजूरे वाला से मुराद यहाँ बादशाह सलामत है, और खासे में यानी कि जो उनका खाना है, खासा बादशाह का खाना, अमीर लोगों का जो खाना है उसको खासा बोलते थे दिल्ली के में। शदामी की दुकान का चना बिला नागा लग कर जाता है, बिला नागा बगैर किसी नागे के, यानी कि कोई दिन छूटता नहीं है जब बादशाह के यहाँ खाने में शदामी के यहाँ के चने मौजूद ना हों। और वाकई में आप जरा गौर से देखिए क्या कमाल करता है, भूनने में चनों को सडूल बना देता है, सडूल समाट बना देता है, यानी कि किसी तरफ को कोई किनारा बाहर निकला हुआ नहीं है। भाई तुम्हें मेरे सर की कसम, सच कहना, ऐसे खूबसूरत खुशकता अच्छी शक्लो सूरत वाले सडूल चने तुमने पहले भी कभी देखे थे? दाल बनाने में इसको ये कमाल हासिल है कि किसी दाने पर खराश तक नहीं आई। टूटने फूटने का क्या मजकूर यानी कि क्या जिक्र, और दानों की रंगत देखिए। कोई बसंती है, बसंती पीला, कोई पस्तई है, हल्का बुरा, गर्ज दोनों रंग खुशनुमा। यूं तो सदहा किस्म के गल्ले, सदहा सैकड़ों किस्म के गल्ले, गला यानी कि अनाज, जैसे गंदम के दाने हैं, मकई है, चना है, जौ है, बाजरा है, ये तमाम गल्ले हैं, अनाज हैं, और फल जमीन से उगते हैं, लेकिन चने की लज्जत को कोई नहीं पाता। वारे मिर्जा ने अपनी चरब जबानी से चनों को घी की तली दाल बनाकर अपने दोस्त कलीम को खिलाया। चरब जबानी से, अपनी बातों से। कलीम भूखा तो था ही, उसको भी हमेशा से ज्यादा मजेदार मालूम हुई। मिर्जा ने घर जाकर एक मैली दरी और एक कसीफ सा तकिया बेच दिया।
کثیف گندا سراہنا تکیہ، دو ہی گھڑی میں، کچھ ہی وقت میں کلیم کی حالت کا اس قدر متغیر ہونا، خراب ہونا عبرت کا باعث ہے۔ خلوت خانہ اور عشرت منزل میں تھا، یعنی کہ جب وہ نکلا تو اب ایک مسجد میں آ کر پڑا، اور مسجد بھی ایسی جس کا تھوڑا سا حال ہم نے اوپر لکھا ہے۔ اخوان نعمت کو لات مار کر نکلا تھا، یعنی کہ رنگ برنگے کھانوں کو، اخوان نعمت تو پہلے ہی وقت چنے چبانے پڑے، نہ چراغ، نہ چارپائی، نہ بہن، نہ بھائی، نہ موس، نہ خمخوار، نہ خدمتگار، مسجد میں اکیلا بیٹھا جیسے قید خانے میں حاکم کا گناہگار، یا قفس میں مرغے نو گرفتار، قفس میں جنگل پنجرے میں مرغے نو گرفتار، نیا نیا جو مرغا پھنستا ہے، اس طرح سے وہ مسجد میں بیٹھا تھا۔ دور کوئی ہو تو اسی حالت پر نظر کر کے تنبیہ پکڑتا، نصیحت پکڑتا، تنبیہ پکڑتا، نصیحت پکڑتا، اپنی حرکت سے توبہ اور اپنے افعال سے استغفار کرتا، اور اسی وقت نہیں تو سویرے گجردم، سویرے سورج نکلنے سے پہلے گجردم، جب ہلکا ہلکا اندھیرا ہوتا ہے، ہلکی ہلکی روشنی پھیل رہی ہوتی ہے، چاروں طرف اندھیرا ہوتا ہے، تو اس وقت کو بولتے ہیں گجردم، جس وقت وہ گھنٹہ بجتا تھا، گھنٹی بجتی تھی، وہ والا وقت۔ باپ کے ساتھ نماز صبح میں جا شریک ہوتا، لیکن کلیم کو اور بہت سے مضمون سوچنے کو تھے، مضمون یعنی کہ بہت ساری دوسری باتیں جن پر وہ غور و فکر کر رہا تھا۔ صبح ہوتے آنکھ لگ گئی تو معلوم نہیں مرزا یا محلے کا کوئی اور، اے یار دھوکے باز، ٹوپی، جوتی، رومال، چھڑی، تکیہ، دری، یعنی جو چیز کلیم کے بدن سے منفک اور اس کے جسم سے جدا تھی، یعنی کہ اس کے جسم کے ساتھ لگی ہوئی تھی یا اس سے الگ تھی، لے کر چمپت ہوا، بھاگ گیا، نظروں سے دور ہو گیا۔ یوں بھی کلیم بہت دیر کو سو کے اٹھتا تھا، اور آج تو ایک وجہ خاص تھی۔ کوئی پہر سوا پہر دن چڑھے جاگا، پہر سوا پہر یعنی کہ 4 گھنٹے کا ایک پہر ہے، تو صبح 12 بجے سے پہلے ایک پہر بنے گا اندازاً 4 بجے، اور دوسرا پہر بنے گا 4 سے 4 8 بجے، 8 ساڑھے 8 9 بجے کا جو وقت ہے اس کو کہتے ہیں پہر سوا پہر دن چڑھے جاگا۔ تو دیکھتا کیا ہے کہ فرش مسجد پر پڑا ہے، اور نیند کی حالت میں جو کروٹیں لی ہیں، یعنی کہ جو پہلو بدلتا رہا ہے، تو سیروں گرد کا ببوت، یعنی کہ گرد و غبار، بہت سیروں کلوگراموں میں، بہت سارا سیر بھی پرانی اکائی ہے وزن کی، اب اس کے لیے استعمال کرتے ہیں ہم کلوگرام کا لفظ، اور چمگادڑوں کی بیٹ ان کا فضلہ جو ہے، زماد، لیپ، اگر کسی چیز کا مرہم بنا کے لگائیں تو زماد ہو گیا، تو اس کے بدن کے ارد گرد وہ چمگادڑوں کی جو بیٹ تھی، جو فضلہ تھا، وہ ایسے چمٹ گیا تھا چاروں طرف، یعنی کہ اس پر لیپ سا ہو گیا، تھپا ہوا ہے، چپکا ہوا ہے۔ حیران ہوا کہ قلب ماہیت ہو کر میں کہیں بھوتنا تو نہیں بن گیا۔ قلب ماہیت یعنی کہ میری جو جنس ہے بدل کر کہیں میں بھوت تو نہیں بن گیا انسان سے، میری جنس ہی بدل گئی ہے۔ مرزا کو ادھر دیکھا ادھر دیکھا، کہیں پتا نہیں، مسجد تھی ویران، اس میں پانی کہاں؟ صبر کر کے بیٹھ رہا کہ کوئی اللہ کا بندہ ادھر کو آ نکلے تو اس کے ہاتھ مرزا کو بلواؤں، یعنی کہ اسے پیغام دے کر بلوا لوں، اور یا منہ ہاتھ دھو کر خود مرزا تک جاؤں۔ اس میں دوپہر ہونے کو آئی، بارے ایک لڑکا کھیلتا ہوا آیا، یوں ہی زینے پر چڑھا، یعنی کہ سیڑھی پر اس نے پاؤں رکھا، کلیم اس سے عرض مطلب کرنے کے لیے لب کہا۔ عرض مطلب یعنی کہ اپنا مدعا بیان کرنے کے لیے، اسے ریکویسٹ کرنے کے لیے، اسے التجا کرنے کے لیے اس کی طرف چلا، لب کا اس کی طرف چلا۔ وہ لڑکا اس کی حیات قضائی دیکھ کر ڈر کر بھاگا۔ حیات قضائی جوٹی جو اس کی اس وقت شکل و صورت بنی ہوئی تھی، خدا جانے اس نے اس کو بھوت سمجھا یا سڑی خیال کیا۔ بھوت جن کو کہتے ہیں، اور سڑی چڑیل سمجھا۔ کلیم نے بتیرا پکارا، بے حد پکارا،
उस लड़के ने पीठ फेर कर ना देखा, यानी कि उसने दोबारा पीछे मुड़कर नहीं देखा। नाचार ना चाहते हुए मजबूरन कलीम ने बाहजार मुसीबत यानी कि बड़ी मुश्किलों के साथ दूसरे फाके से शाम पकड़ी, यानी कि रात से कुछ नहीं खाया और शाम हो गई। और जब अंधेरा हुआ तो उल्लू की तरह अपने नशेमन से निकला। उल्लू की तरह यानी कि उल्लू दिन भर रोशनी में छुपा रहता है और रात होते ही, अंधेरा होते ही अपने घोंसले में से निकलता है। तो इसी तरह कलीम भी सारा दिन अपनी वो बुरी हालत की वजह से, अजीबो गरीब शक्लो सूरत की वजह से मस्जिद में छुपा रहा, और जैसे ही अंधेरा हुआ तो वो वहां से उल्लू की मानद निकला। सीधा मिर्जा के मकान पर गया और आवाज दी तो जवाब मिला कि वो तो बड़े सवेरे के कुतुब साहब सधारे हैं। कुतुब साहब दिल्ली में जो कुतुब मीनार है वहां वो चले गए हैं। कलीम ने चाहा कि अपना तारुफ जाहिर करके मुमकिन हो तो मुंह हाथ धोने को पानी मांगे और मिर्जा की फटी पुरानी जूती और टोपी, ताकि किसी तरह गली कूचे में चलने के काबिल हो जाए। गली कूचे में, बाजार में। देखें अजीज तुलबा, उस वक्त के हिंदुस्तान में मुसलमानों का ये पहनावा था कि अच्छा जूता पहनते थे और सर पर टोपी लेते थे, और कोई शरीफ ज़ादा इन चीज़ों के बगैर लिबास पहनने, यानी कि इन चीज़ों को पहने बगैर, ऐसा लिबास पहने बगैर बाहर गली में नहीं निकलता था। क्यों हजरत? आप मुझसे भी वाकिफ हैं, जानते हैं। अंदर से आवाज आई, हम तुम्हारी आवाज तो नहीं पहचानते, अपना नाम निशान बताओ तो मालूम हो। नाम निशान यानी कि अपनी शनाख्त बताओ। कलीम, मेरा नाम कलीम है और मुझसे और मिर्जा ज़ाहरदार बेग से बड़ी दोस्ती है, बल्कि शब को मैं मिर्जा साहब ही की वजह से मस्जिद में था। शब को यानी कि जो रात गुजरी है उस रात को। घर वाले वो दरी और तकिया कहाँ है जो तुम्हारे सोने के लिए बेचा गया था? तकिया और दरी का नाम सुनकर तो कलीम बहुत चकराया यानी कि सर घूम गया उसका, और अभी जवाब देने में मुतम्मिल था, यानी कि तम्मुल कर रहा था, रुका हुआ था, झिझक रहा था कि अंदर से आवाज आई, मिर्जा जबरदस्त बेग, देखना ये मर्दवा कहीं चल ना दे। कि ये जो नामजार है ये एक बुरा लफ्ज है, गाली कह लें आप। दौड़कर तकिया दरी तो इससे ले लो मर्दवा, यानी कि मोया, मरने वाला, इस तरह का लफ्ज है ये, बद्दुआ के तौर पर कहा जाता है। कलीम ये सुनकर भागा, अभी गली की नुक्कड़ तक नहीं पहुंचा था, नुक्कड़ तक, कोने तक, किनारे तक, कि जबरदस्त ने चूर चूर करके जा लिया, पकड़ लिया। हरचंद कलीम ने मिर्जा ज़ाहरदार बेग के साथ अपने हकूक़े मार्फत साबित किए। हकूक़े मार्फत दोस्ती का, तल्लक का बताया, जान पहचान का बताया, मगर जबरदस्त का ठींगा सर पर। यह भी एक मुहावरा है, जो मुहावरों का इस्तेमाल हमें डिप्टी नजीर अहमद के यहाँ बड़ी खूबसूरती से बरतते हुए, इस्तेमाल करते हुए हमें नजर आते हैं। जबरदस्त का ठींगा सर पर, इसका मतलब है इस मुहावरे का कि जो ताकतवर होता है उसी की मर्जी चलती है, कमजोर आदमी को ताकतवर की बात माननी पड़ती है। उसने एक ना मानी, यानी कि उसने कलीम की बात तक ना सुनी और पकड़कर कोतवाली ले गया। कोतवाली यानी कि थाने ले गया। कोतवाल ने सरसरी तौर पर दोनों का बयान सुना। कोतवाल यानी कि जो थाने का सबसे बड़ा ऑफिसर था, मुहाफिज था, सरसरी तौर पर यानी कि मामूली तवज्जो दिए बगैर यानी कि मामूली तौर पर आम सा मामला समझकर उसने सुना। और कलीम से उसका हसब नसब पूछा, उसके खानदान वालों के बारे में पूछा, उसकी शनाख्त के बारे में पूछा। हरचंद कलीम अपना पता बताने में चींकता था, झिझकता था, उसे शर्म आती थी कि अपने वालिदे मोहतरम का नाम पता बताए, मगर चारों नाचार उसको बताना पड़ा। चारों नाचार यानी कि मजबूरन, ना चाहते हुए भी उसे अपनी असल शनाख्त बतानी पड़ी। लेकिन इस की हालत ज़ाहरी ऐसी अबतर हो रही थी, हालत ज़ाहरी यानी कि उसका जो हुलिया है उस वक्त अबतर थी, खराब थी, शक्लो सूरत सारा हुलिया उसका खराब था, कि उसका सच भी झूठ मालूम होता था। कोतवाल ने सुनकर यही कहा
کہ میاں نصوح جن کو تم اپنا والد بتاتے ہو میں ان کو خوب جانتا ہوں، اور یہ بھی مجھ کو معلوم ہے، خوب جانتا ہوں، اچھی طرح جانتا ہوں کہ ان کے بڑے بیٹے کا یہی نام ہے جو تم نے اپنا بیان کیا ہے، محلے کا پتہ، گھر کا نشان بھی جو تم نے کہا سب ٹھیک ہے، مگر کلیم تو ایک مشہور و معروف آدمی ہے۔ معروف یعنی کہ دوسرے لوگ انہیں جانتے ہیں۔ آج شہر میں اس کی شاعری کی دھوم ہے کہ لوگ اس کی شاعری کو اچھا سمجھتے ہیں، شہرت ہے، اس کی مشہوری ہے۔ تمہاری یہ حیثیت کہ ننگے سر، ننگے پاؤں، بدن پر کیچڑ تھپی ہوئی، یعنی کہ نہ تمہارے پاس ڈنگ کا سر پہ کپڑا ہے، نہ پاؤں میں جوتا ہے، بدن تمہارا جسم سارا گندا ہے، کیچڑ میں لپٹے ہوئے، مجھ کو باور نہیں ہوتا، یقین نہیں آتا۔ ان کو حوالات میں رکھو، صبح ہو تو میں ان کے والد کو بلواؤں تو ان کے بیان کی تصدیق ہو، یعنی کہ پتہ چلے کہ یہ سچ بول رہا ہے کہ ویسے ہی جھوٹ بول رہا ہے۔ کلیم یہ سن کر رو دیا اور کہا کہ میں وہی بد نصیب ہوں، برے مقدر والا ہوں جس کی شعر گوئی کا شہرہ آپ نے سنا ہے۔ شعر گوئی یعنی شاعری کا شہرہ، مشہوری۔ آپ کو یقین نہ ہو تو میں اپنے افکار تازہ سناؤں۔ افکار تازہ یعنی کہ رات کو جو میں نے کلام لکھا ہے، وہ سوچا ہے، میرے ذہن میں ہے، تو وہ سوچ اپنی میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ چنانچہ کل شب کو جو کچھ مسجد و مرزا کی شان میں کہا تھا، یعنی کہ وہ رات کو جو باتیں وہ سوچتا رہا تھا شاعری کی صورت میں، اس پر کوتوال نے اتنی رعایت کی کہ 2 سپاہی کلیم کے ساتھ کیے، رعایت کی یعنی کہ اس کے ساتھ نرمی کی، اور ان کو حکم دیا کہ ان کو میاں نصوح کے پاس لے جاؤ، اگر وہ ان کو اپنا فرزند بتائیں یعنی کہ اپنا بیٹا بتائیں تو چھوڑ دینا، ورنہ واپس لا کر حوالات میں رکھنا۔ عزیز طلباء، اس طرح سے ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ریڈنگ کے ساتھ ساتھ مشکل الفاظ کا تلفظ اور ان کے معنی اور چھوٹی موٹی جو ان کی وضاحت کی ہے بے حد پسند آئے گی۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، لیکن شائستگی کے ساتھ۔ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حامی و ناصر۔